बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम सीरा इंस्टीट्यूट फ़ैसलाबाद में मौजूद है और मुफ्ती मुस्तफ़ा अज़ीज़ साहब दामत बरकातुहुम, इनका काम हम अरसे से देखते रहे माशाअल्लाह, जिन्होंने सीरा को अपना उड़ना बिछोना बनाया है और इसमें मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ डिज़ाइन किए हुए हैं माशाअल्लाह। हर तबके के लिए, हर लेवल पे इनका काम है और ये बड़ों के सामने भी है माशाअल्लाह। ख़त्म नबूवत वाले भी इनकी हाँ जो कुतुब हैं वो चला रहे हैं माशाअल्लाह। तो हम इस सिलसिले में मुफ्ती साहब से पूछेंगे कि मुफ्ती साहब, इस तरफ आप कैसे आए और किस तरह से काम बढ़ा और क्या क्या सिलसिले हैं। जी हज़रत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आप लंबा सफ़र करके आए, यहाँ तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। ये सीरत ही की बरक़ात हैं, आप तशरीफ़ लाए। और इस तरफ आना ऐसे है कि जी जैसे कोई जानवर अपनी जो खाने की जगह है ना, फितरी तौर पर उस पर जाता ही जाता है। जी जी। तो एक मुसलमान और एक उम्मती, तो फितरी तौर पर उसका जो तस्कीन है, सुकून है और उसको जो राहत मिलती है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छतरी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत है। फितरी तौर पर वो तलाश में होता है, उसको मिल जाए तो वो तस्कीन फ़ील करता है। जी जी। तो तकरीबन 2017 में हमने एक कोर्स दिया कुरान और सुन्नत डिप्लोमा के नाम से 9 माह का। अच्छा। जिसकी इख्तितामी तकरीब पे आपके दोस्त मुफ्ती तारिक मसूद सब तशरीफ़ लाए। अच्छा अच्छा माशा। तो कहने लगे उस वक़्त, तो उन्होंने उसी वक़्त ही 9 माह का था, कहते मुझे अब समझ आया कि 9 माह का इन्होंने क्यों दिया है। तो उसके बाद उस कोर्स के बाद सीरत कोर्स दिया। तो ज़हन में ये था कि कुरान जब हो गया है तो अब बारी जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। तो मुफ्ती साहब मोहतरम वो जब कोर्स दिया तो एक तो उसकी तादाद डबल और ट्रिपल हो गई। दूसरा ये है कि लोग रोज़ाना रो के उठते थे। अच्छा माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो अरबी में कहते हैं, तो अब तो अभी सीरिया और उस लोगों के साथ भी आपके ताल्लुकात हैं माशाअल्लाह। दुमूउर रिजाल गालिया, मर्द के आंसू आसान नहीं होते, बहुत महंगे होते हैं। बहुत महंगे होते हैं। ये महंगे पड़ते हैं या महंगे होते हैं। तो दुमूउर रिजाल ही थे जिन्होंने एक ज़िंदगी का रुख दिया और उस पर खुश भी हैं, फ़ख्र भी हैं। अल्लाह लाज की तौफ़ीक दे, हमेशा इस्तक़ामत नसीब फरमाए। बस वहीं से रुख मुड़ा कि टोटली एनर्जी, सलाहियात, सारा कुछ जो है वो सीरत तय्यबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरवीज़ के लिए ही तब से हो गए। तकरीबन ये 8-9 साल हो गए। अच्छा माशाअल्लाह। तो बताएं अभी आपके यहाँ फ़ेस टू फ़ेस के क्या क्या सिलसिले चल रहे हैं और ऑनलाइन क्या क्या सिलसिले चल रहे हैं। जी, ऑन ग्राउंड जो इदारे के हैं सीरा इंस्टीट्यूट में, उसमें यह है कि एक तो हमारा शुबा तहफ़ीज़ुल कुरान सुन्ना मॉडल स्कूल है और जो सुन्नत की चीज़ें हैं उसमें तो डांट और ओए भी नहीं है। अच्छा माशाअल्लाह। सुन्नत में तो नहीं है ना। हम ये कहें कि भी सोशल मीडिया का दौर है, अब तब्दील हो चुका है। ज़माना तब्दील नहीं, ज़माना बिल्कुल उल्टा भी हो जाए, सुन्नत सुन्नत है माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हमने सुन्नत को फॉलो करना है। तो वो ज़माने के मुआफ़िक हो जाए तो भी बेहतर है, ज़माने के मुआफ़िक ना हो तब भी हमने सुन्नत को देखना है, ज़माने को फिर भी नहीं देखना। जी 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 जी। तो सुन्नत को देखते हुए तो हो नहीं सकता कि सुन्नत हो और ज़माने के मुआफ़िक ना हो। जी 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 जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह साथ में उनके स्कूल भी चलता है। फिर सेकंड टाइम में हमारे यहाँ सीरा स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसमें हम स्किल्स सिखलाते हैं नौजवानों को, ताकि वो जो हमारे फलाही सिलसिलाजात कुछ ना कुछ चल रहे होते हैं, राशन सिस्टम है, दूसरा फलाही काम है, तो नौजवानों को एक ये है कि रोज़ाना हर महीने के 5-10 हज़ार दे दें। एक ये है कि उनको ऐसा हुनर दे दें कि लाइफ टाइम के लिए वो मछली पकड़ते रहें, मछली पकड़ के दे दें या मछली पकड़ना सिखा दें। जी जी जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें यह है कि वेबसाइट बनाना है, मोबाइल एप्लीकेशन बनाना है और ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज़ वगैरह हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह इस पे चलते रहते हैं। फिर शाम के टाइम में मुस्तकिल तौर पर कोर्सेज़ का एक सिस्टम होता है कि जिसमें अवामुन्नास के लिए तर्जुमा कुरान क्लास है, हदीस कोर्स है, पैगाम ईमान कोर्स है, ख़त्म नबूवत कोर्स है। रबीउल अव्वल में तो हमारा एक पूरी सीज़न और बहार और उरूस वाली कैफियत होती है यहाँ भी, और फ़ैसलाबाद में भी आल पाकिस्तान के सीरत तय्यबा को पढ़ने पढ़ाने के मौजू के ऊपर ही हमारा ज़्यादा होता है और मुख्तलिफ़ ये चीज़ें चलती रहती हैं। बाकी तहक़ीक़ी काम, तसनीफ़ी काम हमारे चलते हैं कि हर तबके के लिए जो निसाब दरकार हैं, मौजूदा दौर की जो रिक्वायर्ड चीज़ें हैं, LMS सिस्टम के ज़रिए से है, रील्स के ज़रिए से है, अच्छा माशाअल्लाह। वीडियो के ज़रिए से उनको जो पढ़ना पढ़ाना दीन को आसान और ईज़ी करके उन तक पेश करना, तो वो भी हमारा अल्हम्दुलिल्लाह चलता रहता है।
اچھا حضرت، آپ کے آن لائن کچھ شارٹ کورسز، کچھ لمبے کورسز، کچھ تخصصات بھی ہیں، اس کی کوئی تفصیل؟ جی آن لائن میں یہ ہے کہ عوام الناس کے لیے 3 دن کا بھی کورس ہے سیرت کا، 10 دن کا بھی ہے، 15 دن کا بھی ہے۔ 10 دن کا تو ہمارا ہر مہینے، اب یہ گزشتہ رمضان سے ہی اب 2026 میں ہے، تو رمضان المبارک سے ہر مہینے کی 15 تاریخ سے 25 تاریخ تک ہر مہینے 10 دن کا کورس ہوتا ہے۔ اچھا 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 پھر یہ ہے کہ عوام الناس کے لیے ہمارا 4 ماہ کا عوام الناس کے لیے ڈپلومہ ہوتا ہے، اور پھر یہ ہے کہ تخصص فی السیرہ النبویہ، اسپیشلائزیشن ان سیرہ اسٹڈیز میں یہ علماء، گریجویشن، ایم فل، پی ایچ ڈی اسکالرز، تو ان کے لیے ہوتا ہے۔ تو اس میں ہم ابتدائی کتب سے لے کر امہات الکتب تک لے کے چلتے ہیں، کچھ اختیاری مطالعہ ہے اور کچھ لازمی ہے، اور سمیسٹر وائز لے کے چلتے ہیں تاکہ سیرت طیبہ کی گہرائی کے ساتھ مطالعہ اور جوڑ جو ہے وہ پیدا ہو جائے۔ اچھا مفتی صاحب، اس میں آپ نے یہ بھی بتا دیا کہ ہفتے میں 1 دن کلاس ہوتی ہے؟ ہاں وہ بڑا ایزی ہے، جی جی، تو کیونکہ ریسرچ ورک ہوتا ہے اس میں، تو ہفتے میں جمعے والے دن عشاء کے بعد 1 گھنٹے کی کلاس ہوتی ہے، اور پورے ہفتہ پھر وہ مطالعہ کیا جاتا ہے، اور پھر جو ہے وہ اس کی کارگزاری کے لیے دوسرے دن جو ہے وہ گیدرنگ کے ساتھ مطالعہ اسٹڈی کی چیزیں جو ہیں وہ لی جاتی ہیں۔ تو وہ ہفتے میں 2 دن کلاس ہوتی ہے، ایک اجباری ہے اور ایک اختیاری ہے۔ ایک اختیاری ہے، ماشاءاللہ۔ اس کا میں نے تو سرسری کوئی دیکھا تھا، لیکن اس وقت اتنا اندازہ نہیں ہوا تھا۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بندہ فقیر خود بھی استفادہ کرے گا اس میں سے، جزاکم اللہ کیونکہ کم از کم ایک سبب تو بن جائے جس میں سیرت پر مختلف کتب کی تو مراجعات ہو جائے، جی ان کو دیکھا جائے۔ مفتی صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جزائے خیر گھروں میں عطا۔ تعلیم والا بھی بتا دیں؟ جی جی آخر میں بتائیں جی۔ اس میں یہ ہے کہ ابتدائی طور پر جو ہم 9 عنوان پہ سیرت کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں، ہمارا ہر جگہ جہاں بھی بیان ہوتا ہے تو ایک جملہ 3 دفعہ ہم دہراتے ہیں۔ ایک مسلمان کا اپنا آپ جاننا اتنا ضروری نہیں جتنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا ضروری ہے۔ پھر 9 عنوان 40 سال، 13 سال اور 10 سال ہیں۔ 40 سال، 13 سال، 10 سال۔ 1 سے 12 سال بچپن مبارک، 12 سے 25 نوجوانی مبارک، 25 سے 40 جوانی مبارک۔ پھر 13 سال 1 سے 3 خاموش دعوت و تبلیغ، 3 سے 10 اعلانیہ دعوت و تبلیغ، 10 سے 13 بیرون دعوت و تبلیغ، 10ویں سال طائف کا سفر ہے۔ پھر مدینہ المنورہ 1 سے 6 مشکلات اور استحکام ریاست کے سال، 6 سے 8 صلح اور خطوط کے سال، 8 سے 10 فتوحات اور وفود کے سال۔ تو یہ پورا ڈھانچہ ہوتا ہے۔ اچھا، تو اس کے تحت جو ہے وہ سیرت کورس ہے 30 اسباق پہ مشتمل، اس کی کتاب مکمل تیار ہے۔ اس کے آخری 7 سبق جو ہیں وہ معمولات نبوی میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر جو کھانے کھائے ہیں وہ ایک سبق میں ہے۔ اچھا، زندگی بھر جو شراب پانی پیا ہے، اچھا، پینے کی لیکوڈ جو پینے والی Liquid پینے کی ڈرنکس ہیں وہ ساری ہیں۔ لباس زندگی بھر جو پہنا وہ ایک سبق ہے، اچھا، بہت بہترین ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا ایسے ہی پھر فقہ السیرہ کے اوپر جو ہے نسل سبیل کے نام سے ہے۔ پھر نزول قرآنی کی ترتیب اور سیرت طیبہ کی تطبیق کے اوپر کام ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ ابھی آسان سیرت کے نام سے کتابیں ہماری الحمدللہ گھروں میں، مساجد میں، آفسز میں تعلیم کے لیے۔ پھر اس کی آڈیوز بھی ہیں، اسٹوڈیو لیول کی اس کی آڈیوز بھی ہیں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ ہمارے علماء میں ابھی عالمی مجلس تحفظ ختم النبوت کے جو امیر ہیں مولانا شیخ المشائخ ناصر الدین خاقوانی صاحب، جی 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 جی، دامت برکاتہم العالیہ، وہ اپنی مجلس ذکر سے پہلے آسان سیرت والی کتاب سے پڑھتے ہیں، خود پڑھتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو 2026 میں کیونکہ یہ آپ کا آخری والا جو ہمارے منٹ ہے، اس کا علیحدہ کلپ آپ بنائیں گے انشاءاللہ، جی جی جی، آسان سیرت اور گھروں میں تعلیم کے حوالے سے پروجیکٹ۔ جی جی، اس میں یہ ہے کہ 10,000 گھروں میں ہم سیرت کی تعلیم کروانا چاہ رہے ہیں اچھا، کہ 10,000 ہر گھر میں سیرت کی کتاب پڑھی جائے۔ چھپی ہے؟ کتاب چھپ گئی ہے، انگلش میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے، آپ کو گفٹ میں بھی دے دی جزاک اللہ، لیکن گفٹ ہمارا مشروط ہوتا ہے، گفٹ ہم نے بند کیا ہے، مشروط یہ ہے کہ اس کی تعلیم ہونی ہے۔ ویسے آپ کو تو 3 دینی چاہیے 4 دینی چاہیے، عربی والی بھی دینی چاہیے انشاءاللہ انشاءاللہ، جزاکم اللہ خیر۔ بارک اللہ مفتی صاحب۔ اور کوئی خاص پیغام؟ ویسا یہ بہت مفید نشست رہی، کاش میرا جو سوشل میڈیا بندہ ہے وہ میرے ساتھ ہوتا، نہیں، اس کے لیے آپ کے- اسپیشل وہ بھی رکھتے ہیں اور پھر وہ ایڈٹ بھی کرتے ہیں، بہت مزہ آتا ہے انشاءاللہ۔ لیکن وہ ایڈیٹنگ کا نہیں، اصل پیغام کنٹینٹ، اچھا کنٹینٹ سیرت سے متعلقہ ہے اور بہت مفید ہے۔ بس یہ میں آخری بات یہی کروں گا کہ دنیا کی واحد ماں حلیمہ سعدیہ ہیں جو بچے کو دودھ پلا رہی ہیں اور خود صحت مند ہو رہی ہیں۔ تو یہ وہ بچہ ہے، اس بچے کا دین ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے اوپر ہم لگائیں گے، اپنی ذات کے لیے لگائیں گے، ان کے اوپر نہیں۔ ان کی ذات کو دودھ پلایا جا رہا تھا، خود صحت مند ہو رہی تھی، تو ہم سیرت طیبہ کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اوڑھنا بچھونا بنا کے چلتے رہیں۔
ہمارے دنیا آخرت کے سارے جو مسائل ہیں وہ حل بھی ہونا شروع ہو جائیں گے. اور ساتھ میں یہ ہے کہ جیسے مفتی صاحب نے شروع میں بھی آپ کے قرآن اور حدیث کا اپنا اپنا مزاج ہے، اس مزاج کے اعتدال اور تطبیق کے لیے سیرت طیبہ کا مزاج بہت ضروری ہے. اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت اور اطاعت اور شفاعت نصیب فرمائے. جزاک اللہ. حضرت مفتی صاحب کی اس ادارے کا جو بھی ان کے ساتھ کنٹیکٹ ہونے کا ہو وہ انشاءاللہ ویڈیو میں ہم ڈال دیں گے. آپ لوگ ان سے استفادہ کریں. ہم بھی کوشش کریں گے مفتی صاحب کو سوات میں بلائیں، وہاں پروگرامات کرائیں انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. یہ ویڈیوز میں آپ کو دکھائی جا رہی ہیں، اس میں سب کچھ موجود ہے. اللہ تعالیٰ اس ادارے کو پوری دنیا کے لیے ہدایت کا ذریعہ اور سیرت پھیلنے کا ذریعہ بنائے. آمین. جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. آمین.